السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نام ہی نام ہے جو کچھ ہے حقیقت کے سوا، نام ہی نام ہے جو کچھ ہے حقیقت کے سوا، راستہ کوئی نہیں ان کی شکل، نام ہی نام ہے جو کچھ ہے حقیقت کے سوا، راستہ کوئی نہیں ان کی شریعت کے سوا. مرحبا مرحبا مستویے عرش الہی ہو کر، مرحبا مستویے عرش الہی ہو کر، کون گیا کون گیا لامکاں تک میرے حضرت کے سوا، کون گیا لامکاں تک میرے حضرت کے سوا. مرحبا مستویے عرش الہی ہو کر، کون گیا لامکاں تک میرے حضرت کے سوا. اور فرض و واجب کے مرتب کا خیال، فرض و واجب کے مرتب کا خیال کہاں، مذہب عشق میں سوجا مذہب عشق میں سوجا نہیں سنت کے سوا. اور مرتبہ حضرت صدیق کا ہے سید، مرتبہ حضرت صدیق کا ہے سید، ہر کمال کے جامع سبحان اللہ سبحان اللہ، ہر کمال کے جامع اللہ اکبر، رسالہ زادہ صوفی ملہ زندہ باد سبحان اللہ سبحان اللہ. مرتبہ حضرت صدیق کا ہے سید، ہر کمال کے جامع ہیں نبوت کے سید. ذات محترم، ہم سب کی بڑی خوش نصیبی ہے کہ ہم سرکار کی اس محفل میں حاضر ہیں، اور سب سے پہلے خصوصی طور پر تمام عالم اسلام کو اور عمومی طور پر تمام انسانیت کو حضور کی ولادت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رحمت عالمین کے لیے، صرف مسلمانوں کے لیے نہیں عالمین کے لیے. اللہ چاہتا تو مسلمین فرماتا، لیکن فرمایا عالمین، کہ میرے محبوب عالمین کے لیے رحمت ہے. تو جو جس کے ہم پیروکار ہیں وہ جب عالمین کے لیے رحمت ہے تو اس کے فالوورز کا بھی یہ حق بنتا ہے کہ وہ بھی عالمین کے لیے رحمت ہے. ہم پر بھی یہ ضروری ہے کہ ہم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے والے ہیں، تو ہم پہ بھی یہ ضروری ہے کہ ہم حضور کے فالوورز ہیں، اور ہمیں ضروری ہے کہ ہم بھی عالمین کے لیے رحمت بنیں، زحمت نہیں بنیں. اور مذہب اور یہ سب تفریق میں نہ پڑے گا، بلکہ عالمین کے لیے آپ بھی رحمت بنیں. صرف میلاد شریف میں جلوس اور جھنڈے اٹھا لینا اور خوب تیز سے نعرہ لگانا کہ سرکار کے نام پر مر جائیں گے، یہ ہو جائیں گے، وہ ہے، ابھی مرنے کی ضرورت نہیں ہے. جب سرکار کے نام پہ مرنا ہوگا تب دیکھا جائے گا، ابھی مرنے کی ضرورت نہیں ہے. ابھی صرف حضور کے جو اعمال ہیں، جو حضور کی سنتیں ہیں، اسے جلانے کی ضرورت ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو جب مرنے کی ضرورت پیش آئے گی اس وقت تو پتہ چل جائے گا.
اور ہمیں یہ مودی یوگی اور دنیا کے خرافات کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم صرف اپنے آپ کو دیکھیں, صرف اپنے آپ کو. ہم قرآن و حدیث سے بہت دور ہو چکے ہیں, ورنہ اگر ہم قرآن و حدیث پہ ہمارا اعتماد اور یقین پختہ ہوتا تو آج ہم اس کشمکش اور ٹینشن میں نہیں ہوتے, چاہے جو دنیا دار کچھ بھی کریں. قرآن کیا فرماتا ہے, گھبراؤ نہیں, تم اگر مومن ہو تو تمہیں غالب آؤ, اگر مومن ہو تو تم ہی غالب آؤ. مومن ہونا شرط ہے. اگر ہمارا غلبہ نہیں ہو رہا ہے تو ہماری ایمانیت میں کچھ کمی ہے. ہمیں اپنے ایمان کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. ابھی ہمارا ایمان کامل نہیں ہوا ہے, اور کامل کیسے ہوگا؟ چوراہوں پر چائے پینے سے کامل نہیں ہوگا, اور بحث کرنے سے کامل نہیں ہوگا. کامل مرشد کی نظر سے ایمان. سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, رسالت, یا رسول اللہ, خزانہ صوفی ملت, زندہ باد, آدھے صوفی ملت, زندہ باد, اثر صوفی ملت, زندہ باد, آیت صوفی ملت, زندہ باد, نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, رسالت, یا رسول اللہ. کسی کامل شیخ کی صحبت بہت لازم ہے اگر آپ کو اپنی آخرت سوار ہو. کسی ایک اچھی اور ایماندار خانقاہ کی ضرورت ہر شخص کو ہے اگر اسے آخرت بنانا ہے. اور خانقاہ دھاواں شریف, بہت سے لوگ جن کا ایمان کمزور ہوتا ہے وہ سوچتے ہیں کہ صوفی ملت کے بعد کوئی ہے نہیں, تو کیا فائدہ جاتا. لیکن میں کہتا ہوں کہ آج بھی جو شخص جس میں ایمانیت پائی جاتی ہے, جس کا ایمان پختہ ہے, وہ بھی اس در سے نہ جانے کیا کیا بن جاتا ہے. سبحان اللہ, ہم بھی دیکھتے ہیں, جو وہاں رہتے ہیں وہ بھی دیکھتے ہیں کہ وہ کیا بن کے جاتا ہے. صرف محبت اور عقیدت کا معاملہ ہے, اور یہ اپنے ذہن سے نکال دیجئے کہ اب وہاں پہ کوئی نہیں ہے. جب صوفی ملت تھے اس سے زیادہ اب مل رہا ہے. ظاہری زندگی میں تو ملتا ہی تھا, لیکن اب جو مل رہا ہے نا وہ ظاہری میں نہیں ملتا تھا. ابھی آپ آئے ہیں, اور جو صاحب نظر ہوتے ہیں, صاحب دل ہوتے ہیں, وہ جانتے ہیں اس خان کا کام. اور جو جن کے پاس نظر ہی نہیں, دل ہی نہیں, وہ ہم سمجھا کے بھی نہیں سمجھا سکتے. جو صاحب دل اور صاحب نظر ہوتے ہیں وہ خوب جانتے ہیں کہ دھاواں شریف کی خانقاہ کیا ہے. تو حضرات گرامی, محفل یہ بڑے زمانے سے آج کی یہ مجلس سجائی جاتی ہے. ہم ہر سال مجلس سجائیں اور خوب تقریر ہو زبردست طریقے سے, کچھ سیکھیں نہیں اور اپنی زندگی میں کچھ تبدیل نہ کریں تو اس محفل کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. اور عبادت, ریاضت اور سنت پر عمل کرنے کا کوئی عمر کنفرم نہیں ہے کہ ہم جب ریٹائر ہو جائیں گے یا جب ہم 50 سال کے باہر جائیں گے تب لمبی سی داڑھی اور نماز پڑھنا ہے. یہ عمر کنفرم نہیں ہے, فکس نہیں ہے کہ اتنی عمر میں کرنا ہے, بلکہ اللہ تو فرماتا وما خلقتم جن والانس الا لیعبدون, میں نے انسان اور جنوں کو پیدا ہی کیا صرف عبادت کے لیے. اور ہم دیکھیے, صرف اعتماد آپ پختہ کر لیں بس کامیاب ہو جائیں گے. جب قرآن کہہ رہا ہے کہ تم کو پیدا ہی کیا گیا عبادت اور ریاست کے لیے, میری عبادت کے لیے اللہ ہی فرما رہا ہے, تو پھر ہم نوکریوں کے چکر میں یا دوڑ دھاڑ کے چکر میں سنت کو یا نماز کو ترک کرتے ہیں, ہے نا؟ ایسے ہی تو ہوتا ہے. اور ٹینشن میں بیٹھے نوکری نہیں مل رہی ہے. میرے بھائی, کوشش کریں لیکن اعتماد صرف اللہ کی ذات پر. ایسا نہیں کہ مالک ہمیں تنخواہ دے گا, ہمیں رزق دینے والا اللہ ہے, بس ذریعہ ہے. تو بڑے بھاری بھاری جملے سننے کو ملتے ہیں,
اور بابری مسجد پہ یہ ہو۔